بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز طلبہ، ہمارا آج کا موضوع اسلامیات جماعت نہم، الدرس الاول جیم، یعنی سورۃ الانفال کا رکوع نمبر 3، اس کے مشقی اور اضافی مختصر سوالات کے جوابات ہے۔ عزیز طلبہ، پہلے ہم مشقی سوالات جو رکوع کے آخر میں دیے گئے ہیں ان کے جواب دیکھیں گے، اور اس کے بعد اضافی مختصر سوالات کے جوابات دیکھیں گے جو بورڈ میں اس رکوع کے اندر سے آیات میں سے آ چکے ہیں یا آنے کے امکانات ہیں۔ تو پہلے مشقی سوالات ملاحظہ کیجئے۔ سوال نمبر 1، شر الدواب بھی سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہے، شر الدواب بھی کا مطلب ہے بدترین جانور۔ اس سے مراد وہ کافر ہیں جو سننے اور سمجھنے کی صلاحیت رکھنے کے باوجود اللہ پر ایمان نہیں لاتے۔ سوال نمبر 2، سورۃ الانفال میں خیانت سے کیا مراد ہے؟ عزیز طلبہ، سورۃ الانفال میں دو طرح کی خیانت کا ذکر ہے۔ آیت نمبر 27 ملاحظہ کیجئے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم وانتم تعلمون، یعنی اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امانتوں میں خیانت نہ کرو اور آپس کی امانتوں میں خیانت نہ کرو۔ تو یہاں دو اقسام کے خیانت کا ذکر ہے، ایک اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خیانت، اس سے مراد اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی ہے، جبکہ دوسری آپس کی امانتوں میں خیانت، اس سے مراد حقوق العباد، یعنی لوگوں کے حقوق کی عدم ادائیگی ہے۔ سوال نمبر 3، عزیز طلبہ، یہ اضافی سوالات، یہاں سے اضافی سوالات کا آغاز ہوتا ہے، جیسا کہ اوپر لکھا بھی گیا ہے اضافی سوالات۔ تو سوال نمبر 3 ہے، جانداروں سے بدتر کون لوگ ہیں یا خدا کے نزدیک کون لوگ بدترین ہیں؟ تو اس کا جواب، جانداروں سے بدتر وہ کافر ہیں جو سننے اور سمجھنے کی طاقت رکھنے کے باوجود اللہ پر ایمان نہیں لاتے۔ سوال نمبر 4، اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم مومنین کو کیسے کام کے لیے بلاتے ہیں؟ عزیز طلبہ، اس کا جواب سورۃ الانفال رکوع نمبر 3 کی آیت نمبر 24 میں ملاحظہ کیجئے۔ آیت نمبر 24 ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، کہ اے ایمان والو یا مومنوں، خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم قبول کرو جبکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں ایسے کام کے لیے بلاتے ہیں جو تم کو زندگی بخشتا ہے، حیات جاویداں بخشتا ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہوگا کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم مومنین کو ایسے کام کے لیے بلاتے ہیں جو ان مومنین کو زندگی بخشتا ہے، یعنی آخرت کی ہمیشہ کی پرسکون زندگی بخشتا ہے۔ سوال نمبر 5، جب مومنین مکہ میں کمزور سمجھے جاتے تھے تو اللہ نے ان کی کیسے مدد کی؟ عزیز طلبہ، رکوع نمبر 3 آیت نمبر 26 میں اس کا جواب ہے۔ آیت نمبر 26 کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور اس وقت کو یاد کرو جب تم زمین مکہ میں قلیل اور ضعیف سمجھے جاتے تھے اور ڈرتے رہتے تھے کہ لوگ تمہیں اڑا نہ لے جائیں، یعنی بے خانماں نہ کر دیں، تمہارا نام و نشان نہ مٹا دیں، تو اس نے تم کو جگہ دی اور اپنی مدد سے تم کو تقویت بخشی اور پاکیزہ چیزیں کھانے کو دیں تاکہ تم اس کا شکر ادا کرو۔ تو یہ آیت مبارکہ کا ترجمہ تھا۔ جواب آپ کے سامنے ہے کہ جب مومنین مکہ میں قلیل اور ضعیف یا کمزور سمجھے جاتے تھے اور ڈرتے رہتے تھے کہ لوگ انہیں اڑا نہ لے جائیں، تو اس وقت اللہ نے ان کو جگہ یعنی پناہ دی، اپنی مدد سے ان کو طاقت بخشی اور کھانے کے لیے پاکیزہ چیزیں دیں۔ سوال نمبر 6، سورۃ الانفال میں آزمائش یا فتنہ کسے کہا گیا ہے، یا مال اور اولاد کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ تو اس کا جواب ہے کہ سورۃ الانفال میں مال اور اولاد کو آزمائش کہا گیا ہے۔ آیت مبارکہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ، یعنی جان رکھو
کہ تمہارا مال اور تمہاری اولاد فتنہ ہے۔ اب یہ فتنہ یا آزمائش کیسے ہے؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو مال اور اولاد دے کر آزماتا ہے اور کسی سے مال اور اولاد چھین کر آزماتا ہے۔ مال اور اولاد دے کر آزمانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو آزماتے ہیں کہ وہ اپنے مال اور اپنے اولاد کی محبت میں اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل تو نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے یا نہیں کرتا، اور کسی سے مال اور اولاد چھین کر آزماتا ہے کہ کہیں یہ بندہ شکوہ تو نہیں کرے گا اس کے بعد، اور کیا یہ صبر کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ عزیز طلبہ، آج کے اس لیکچر میں ہم نے سورۃ الانفال رکوع نمبر 3 کے مختصر مشقی اور اضافی سوالات کے جوابات پڑھے۔ اگلے لیکچر میں انشاءاللہ رکوع نمبر 4 کا ترجمہ شروع کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔